من قربات عند الله وصلوات الرسول فصل عليه ما اختلف الدبور والقبول من شابت الفرو من الأصول ثم نسألك بما سنقول ومن السؤال ومنك القبول قال الله تعالى في القرآن المجيد بسم الله الرحمن الرحيم إنما يخشى الله من عباده العلماء وقال عليه الصلاة والسلام طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة چون شما از پی علم باید گداخت کہ بے علم نتوان خدا را شناخت عزت مآب راہی صاحب ہماری بیٹی اور دیگر معزز سامعین اس بستی کے جو معزز حضرات یہاں پر تشریف لائے ہیں عزیز طلباء و طالبات یت زمین و آسمانس درمیان اش روزان چھ یت منز یس یم کائناتک ہیرو اللہ تعالیٰ ہن بنو سچ انسان اگر انسان زمینس تو آسمانس درمیان نیبر یہ کڑن تیل چھن یت کائناتس کوئی ویلو لچھ گند کھت زیادہ بلکہ دہ لچھ گند کھت زیادہ یم زمین نش یہ آفتاب بوڑ اور اگر ات موزمس کن گسو باقی تارک کتیا بڑ دپان کی تارک سے تم آسمانس پیٹ یم وقت اللہ تعالیٰ ہن تم بنمت تن پیٹ ونیک تام چھن تہذ روشنی یور ونی واتان کی اور یہ کائنات ام کائنات نیبر کیا شو ام تمام کائنات مالک چھ حضرت اللہ تعالیٰ لیکن قرآن سیت حدیث سیت یہ ثابت کہ انسانس کھت بہتر مخلوق استواجی مخلوق کرن اللہ تعالیٰ ہن ونیک تام تل ڈیٹ کہ پید فرشتوں سے بڑھ کر ہے انسان بننا مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ اور نکر اللہ تعالیٰ یم پت انسانس کھت کان تھز ہشتی پد میں پرساو اکس بڑس یم علاقہ کس بلکہ پور کشمیر کس علمس ایک دو مجھ اللہ تعالیٰ ہن کر جن پد پت کر فرشت تن پد انسان بنو اتو تام نیو انسان سارنی بروٹ نمبر وما کری اللہ تعالیٰ انسانس خود کان تھز مخلوقہ ما بنائے اللہ تعالیٰ بی فرمون واریاس کالس مراقبہ کریت انسانس خود تھز مخلوق بنائی نو اللہ تعالیٰ کی اور دلیل دسن یہ کہ اللہ تعالیٰ چھ قرآن شریفس مز فرماوا ولقد کرمنا بنی آدم اسا بنو مکرم یہ سپرلیٹو ڈگری اسا بنو مکرم انسان تو اللہ تعالیٰ اس ایک ساتھ مکرم بنو تس کر اللہ تعالیٰ ذلیل کے مجھے سو الگ چیز انسان نماز سے کہ انسان اولائکہم خیر البریہ ام بہترین و اولائکہم شر البریہ کہ بدترین سو چھ پنو ذاتی کمزوریو سے کہ انسان پن منصب راوراواں نہ اللہ تعالیٰ انسانس متعلق فرماوا کہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم انسان یوزن چھ یہ کور قائم اش بڑ بہترین انداز سندر دماغ دتس
اور انسان سن حسن یوسو کہ سچو اللہ تعالیٰ سے نزدیک کافی قومتی اللہ تعالیٰ سے قرآن پاک سندر فرماوان علم نجل لہو اینائن انسان کرنا آت چیز اس پر گور اس کرے امس زی بہترین اچھا تھا ولسانو بے کرس بہترین بولن واجی زبان اتا وشفتائن بے کرس زی خوبصورت وٹ اتا اگر کوش انسان اس اکوی وٹ آئیش سو ہے کن مجلس اندر بہت ہی کہیں اکوی نکوور آئیش سو ہے کن مجلس اندر بہت کہیں اکوی اچ آئیش امس سکون ونان سچ شرما پت لقد خلقنا الانسان فی اس ان ایچ اینڈ ایوری ریسپیکٹ بنو اللہ تعالیٰ نے انسان کہ لا یمکن الصناء کما کان حقہ بعد از خدا بزرگ تی قصہ مختصر خدا اس پتہ اگر کنسن مرتب چھو سچ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہون اور سچ اس انسانی مگر انسانی کامل تو اللہ تعالیٰ اس انسانس مرتب کور عطا کہ فرشتو کھوت بوڑ مرتب کور اللہ تعالیٰ انسانس عطا امس دلیل کیا ہے امیوک ثبوت کیا ہے انسانس کیا جائے یہ ملائکو کھوت ملائک چند کوئی گناہ کرا کہاں نافرمانی شن تم کرا انسان یوں شو اسو غلطی تھی کرا امس کیا جاؤ یو تھود مرتب عطا کرن انسانس کہ ملائکن من اللہ تعالیٰ تاجیمن کریو توی امس انسانس بروٹ کین سجد اور ملائکو کر جبریل امینن کر سجد میکائیل اسرافیل اسرائیل ام ساری ملائک ام چھ ام سپت انسانس بروٹ کین سجد ریز ویز کلنا للملائکتس جدو لآدم فسجدو الا ابلیس ایکی ابلیسن یم شن لچن ورین عبادت اس کرمس تم کور انکار ابا واستکبر وکان من الکافرین تم کور انکار تم کور تکبر اور سوس ازلی کافرو اندر اللہ تعالیٰ کرتس لنت نجر تو انسانس کت بنیادس پٹن چھ مرتب مس یہ کت تہ بروٹ کن ان دل چھ ونا مے یہ کت کر بہ تہ بروٹ کن بیان یہ کت کر بہ تہ بروٹ کن عرض کہ علماء چھ ونا انسانس ہس چھ علم کس بنیادس پٹ فضیلت علم اور کہ انسان چھ ونا نہ مولانا انور شاہ صاحب تحقیق یس چھ سو چھ یہ کہ انسانس ہس چھ یہ بجر آمت کرن عز کس بنیادس پٹ عجز علم چھ عظیم نعمت یت نس انکار ہیکو کرت کی تو عزت کیا گو اللہ تعالیٰ ہن یل ون فرشتن تمن مز اس تتہ اخ ابلیس تہ سہ اس جناتن ہند سردار اور ملائکن ہند اس وستاد ابلیس شیطانس اس اکس زمانس مز بہ تس ونا معلم الملکوت ملکن ہند استاد تیوت علم تیسا نالج کہ آسمان پٹ اس فرشتن سبق پرناؤں اللہ تعالیٰ فرمو ویس کلنا لل ملائی کتس جدول آدم اللہ تعالیٰ فرمو آدمس کریو سجد فسا جدو ساروی کور سجد الا ابلیس صرف کور ابلیسن کی وس تقبر تم کور کفر تکبر وکان من الکافرین سو اس ازلی انکار کرن والیو مز تو ام پتن سپد یہ چیز یل تم سجد کور نہ کہیں آدمن تہ کر غلطی ابلیسن تہ کر غلطی ابلیسن کر غلطی تم کور نہ سجد خدائے سند حکم مون نہ کہ آدمس تہ گئی غلطی اللہ تعالیٰ فرمایا جنتس مز حضرت آدمس سوری کہیں کھیج فکلا منہا رگدن ہائے سشی تما ولا تقربا حاجی شجرت فتکونا من الظالمین سہ کھیت سورے کی مگر یت کلس نزدیک گژھ جن کی سہ گو بشریت
نسیان گوس نسیان گوس او موجود اش انسان سنس خسرت امس بول گسا تبا چھ امس انسان ناو اش نسیان سا تھاوا تعلق امس بول گسا اللہ تعالیٰ ہن فرمونس اللہ تعالیٰ ہن فرمو ابلیس ژے کیاز کورت نہ سجدہ تم لوج بحث خدائی سیت کرن کیا لوجن کرن تو شو بچو بوزا می کت نہ دلچسپی سیت چھو بوزا مے چھ زندگی ہند اکتاجی وری شرنی سیت گزارمت اکتاجی وری اللہ تعالیٰ ہن ون کس ونن تس ونی جواب میں کس ونن İblisus. Kya bunun? Dümle sekiyaj kuruz ne? Sıcdı. Tem loj khoda sabı sayıd karayın? Bas. Kya lajın karayın? Bas. Dümle khalaktani min nariyum ve khalaktahu min tin. Bu banotas naras. Yı banotan beçi. Ana khayrum min hu. Bu çöz emsind khotu beter. Kat zet ravna kin kat çot ravun. Em zet rav kat. Yos khodayı sayıd em vakta. Ham kalam. ایم زیٹ رو کات اللہ تعالیٰ ہن کر لانت نازل امس ایم پت ووت حضرت آدمس ژے کیاز کورتھ یہ غلطی یہ دان کھوت ژے کیاز کورتھ یہ غلطی کات نہ بات نہ چون چرا نہ کہ کل ز گئی حضرت حوان حضرت آدمن ربنا ظلمنا انفسنا اے سانی خدائی اچھ دنویو بوچو کور ظلم پنس پانس پہ و علم تگ پھر لنا اگر سہ سان گنہن مغفرت کرک نکیں و ترہمنا اگر سہ سنس حالت زارس پہ رحم کرک نکیں لنکون من الخاسرین اس آسو خسارس مز کت مز آسو شیطانن ہوا عزی کن شیطان کور تکبر ونیو سا بچو جواب میں شاباش کیا کرن تکبر ازازیل را کھار کرد بزندان لانت گرفتار کرد تکبرن کور ازازیل اسے مسناو یہ کرن کھار اور لانتس مزگو گرفتار اور پتوت حضرت آدمس سے کیا اس کرت غلطی تیم گنڈ گویل آنس اشحس کر غلطی اشکر غلطی اور اللہ تعالیٰ جس حضرت آدمس معافی اور ازازیل کیا کرن زلیل ازازیل کیا کرن زلیل یعنی شیطان کرن زلیل لعنت کرنس نجل تو ایسو نکت شاہ صاحبن تحقیق چھوئی مولانا انور شاہ صاحبن کہ انسان اس میں یس عجزی تا ندامت اللہ تعالیٰ ہن تھومس چھو یس اک عظیم چیزا فرماوا خدا کے یہاں نظر چلتا ہے نہ زور چلتا ہے بلکہ زاری چلتی ہے کیا چلتی ہے خدائی اس بروٹ کہیں نہیں کہا آئی ہے سورو پی کیا آئی خدائی سوری کی بنو مو تیمی کہا آئی ہے زورا ویری زور چن تا چلان کے اللہ تعالیٰ اس بروٹ کہیں چلان چھ زیری کیا چلان چھ تو آت زیری ہیں جس بنیاد اس پیٹھن یہ زیری چھ تو کیا جی کنتی جائے چھو تا چیز اس ویلو زیادہ آسان یہ سو چیز آس نہ بنان کی مثلاً سون چون کشیر مز بنا کی ات کوتا ویلیو یا امریکو کا تو چیزا برطانیہ کا چیزا اس نے یہ تی پود آش گسا کی تات آش کفی ویلیو یہ تی خدا سندس دربارس مز سور کی عجزی چھن تت کی خدا سند کش بروٹ کن عجزی کر لہذا ات چیز سو اللہ تعالیٰ سے نزدیک سٹھا تھود ویلیو کہ انسانس مز گچھ عجزی تو انکساری آسن عجزی سیتی چھ ادب تہ انسانس مز ادب حضرت موسیٰ ہن کریاو اللہ تعالیٰ ہس عرض یا اللہ علم گچھا کھسیت کن ادب گچھ کھسیت اللہ تعالیٰ ہن فرمونس ادب گچھ کھسیت یا اللہ کیاز علم یوت بوڑ چھ یہ علم ای کت پٹ انسانس اندر بغیر ادب ای نہ ادبک علمک درواز سو ادب علمک درواز کیا چھو ادب لہذا اسلام چھو اس ہشناوا ادب کیا چھو ہشناوا ادب اک اردو شاعر چھو بنا ہم ایسی تعلیم کو قابل ضبطی سمجھتے ہیں
جسے پڑھ کر بچے باپ کو خبتی کہتے ہیں اس دفاع تعلیم پڑھ گئے بین لگیں اچھو ایجوکیشن پران اچھو تعلیم پران پچھوانا پنیس مولیس چیسی کرڈ گمیت خراب چاہتا چی خبت گمت ذہن اس پر سوار لہذا ادب تو عجزی ام چیز چیز تسلا توی تی کریو ریپیٹ کیا گون میں تو ایبروٹ کہنی ہاں ادب تو یلی ادب تو عجزی آشی علم یہ پانے علم اک سمندر کری اللہ تعالی ام اس انسان اس عطا اللہ تعالی چو فرماوان کہ یوس تحت علم اس پر عمل کری یوتا میں تس علم دیوت چاہے کم یا زیادہ بچھن سو پت زہر آوا تم کت یم نو سو زانان چکے اور تت علم سو ونا علم لدنی کیا ونا چ اک مثال ون بو توہی عام علم اس تو علم لدنی اس درمیان کیا فرق چھ اگر تو ہی مثال یاد تھیو تھیو تو ہی وا تم چھ یت اکی کس کن تو تھیو کت یاد ون تو کیا کرو یاد تھیو تیل کیا چیم شیر تھوڑا بہت کت پان وی کرا امن ون سب کر بہو کیا ون میں تہ کیا کیا لجاس میں تہ برو کن ون تھوا کت یاد کیا اس بنان ہاں ہاں ادب عجزی ادب تو عجزی ادب تو عجزی سو تعلیم چھ ونا قابل ضبطی تر گھس بین لگاونی اس تعلیم پڑھت بچہ ون مالس تو کھپتی ہو گیا ہے تجھے کھپت سیار ہو سوار ہوا ہے چاہتا چی کٹ ڈل بت پنس مالس ون لہذا بی ون میں تہ کس علم کرو اللہ تعالیٰ عطا اگر ظاہری علم اس پر تو عمل کرو یہ بڑا اہم کت اگر اس ٹینکی مز آب بھرو اک ساس لیٹر اکس ٹینکی مز پتہ کڑو ام مز یہ آب واپس کوتا نیر واپس ام بس شاباش یہ اک سوال تہند خطر اک ٹینکی اک آن ات مز بھرو اس آب اک ساس لیٹر کوتا بھرو پتہ کڑو ام ٹینکی مز یہ آب واپس ات کوتا نیر ساسی لیٹر نیرنا کن پانچ لیٹر ہرنس پانچ لیٹر ما گھسنس کم ساس ساس مز کوتا نیر ساس لیکن اگر اس کریول کھنو کیا کھنو تات ای تل آب جوئی کیا یہ تل تات آب پت کوتا نیر ام کریل مز آب ونیو ساس نیر کن زیادہ نیر کوتا زیادہ یوت اس کڑو تیوت ہیکو ام مز کڑت اتھے پوائنٹ یہ علم تھی پڑھان چھو یہ ٹینکی ہند علم شران تام پہاڑ یاد بس یوت شران تام پہاڑ یاد ٹو ون زار ٹو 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 زار فور ٹو تھری زار لیکن یل تھی شریعت کس علمس پہ عمل کرو اور پتہ ان لوگ تہ برو کن خالی ورق ہے صاحب آپ کچھ فرمائیے ہم لکھیں گے جیسے مولانا رومی کی ایک کتاب ہے مثنوی ایک کتاب کا نام ہے مثنوی ایک کتاب کا نام ہے مثنوی سب بولو ایک کتاب کا نام ہے مثنوی اور کہتے ہیں کہ ہست قرآن در زبان پالوی مثنوی مولوی مانوی یہ فارسی زبان میں قرآن ہے مطلب یہ قرآن یہ کتاب قرآن کریم کی ترجمانی کرتی ہے تو پچھ خالی ورق ہے تمس بروٹ کو نہیں صاحب آپ کچھ فرمائیے تاکہ یہ خالی ہمارے جو ابراک ہیں یہ جو سفید اوراق ہیں یہ سیاہ ہو جائیں گے اگر تمام سکالر مل کر کوشش کریں گے ایک شعر بنانے کی نہیں دکھائی دیتا ہے اس میں وہ نور جو مولانا رومی کے کلام میں ہے اس لیے بکر تو ہی گزارش ادبن یس تو ہی علم پران چھو یہ علم دیو تو ہی فائدہ صرف قبر تام کتو تام دیو یل تھی قبر مز وسو یہ علم دیو نو تت اخ رست فائدہ کہین تت زن ون تت ون ملائک ون من ربک ون چون رب کس سہ ون آئی ایم ایگزیکٹو انجینئر آئی ڈو ناٹ نو بہت زانان کہین میون رب کس ات نینس بت کھکر نار جہنمس مز تروس البتہ یہ علم تہ ضروری یت ہیکو نا انکار کرت کہین یہ تہ سوز خدائی نی یہ سانس یہ ضرورت علم کیا کمیک علم اس پاورچ ضرورت اس پٹرولچ ضرورت اس گھر روڈ اینڈ ٹرانسپورٹ آن
یم چیز گژھن آسن ات کس کر انکار یم چیز ضروری دیز آر آور نیسیسٹیز یہ ہماری ضروریات ہیں لیکن دیکھنا ہے کہ اتنا بڑا پروجیکٹ جو باری تعالیٰ نے کھولا ہے زمین ہے آسمان ہے زمان ہے مکان ہے یہ اتنا بڑا پروجیکٹ اللہ تعالیٰ نے کس لیے کھولا ہے خدا کا واٹ از دا کریشن پلان آف گاڈ خدا کا منصوبہ یہ تخلیق کیا ہے خدا تعالیٰ اس اتنی بڑی کائنات کو پھیلا کر کیا چاہتا ہے اصل جو اللہ تعالیٰ کا پروجیکٹ ہے اصل جو اللہ تعالیٰ کا منصوبہ ہے وہ قرآن کریم میں بیان فرمایا گیا ہے کہ اے میرے بندو میں تم سب کو جنت میں پہنچانا چاہتا ہوں کہاں پر پہنچانا چاہتا ہوں جنت میں تم کچھ بھی نہیں تھے میں تمہیں کچھ بنانا چاہتا ہوں یہ خدا کا منصوبہ ہے کن تم کیف تکفرون باللہ تم کیسے خدا کے ساتھ کفر کرتے ہو وکن تم امواتن حالانکہ تم تھے ہی نہیں کچھ کیا تھے تم اگر مجھے کوئی کہے گا غلام نبی آج سے 100 برس پہلے تو تھا ہی نہیں تو میں سر جھکا کر کہوں گا بے شک میں کچھ بھی نہیں تھا خدا بھی فرماتا ہے کہ تم کچھ بھی نہیں تھے کیف تکفرون باللہ کچھ بھی نہ ہونے کے باوجود اور اللہ نے آپ کو کچھ بنایا ثم یمیتکم پھر میں تمہیں موت دے دوں گا ثم یحییکم مرنے کے بعد پھر دوبارہ تمہیں زندہ کروں گا ثم الیہ ترجعون اور پھر لوٹ کر تمہیں خدا کے پاس جانا ہے اینڈ دس از دا کریشن پلان آف گاڈ یہ ہے خدا جیسے 5 سال آپ منصوبہ بناتے ہیں گورنمنٹ والی یہ 5 سال کا منصوبہ ہے دا لانگ ٹرم منصوبہ جو خدا کا ہے وہ یہ ہے کہ انسان کو پانی کے ایک قطرے سے پیدا کرتا ہے کسے پیدا کرتا ہے پانی کے سب بولو نا پانی کے کیا کوئی سائنسدان پانی کے قطرے سے انسان بنا سکتا ہے بچوں بولو نہیں پانی کے قطرے سے انسان بنانے والا کون ہے اللہ تعالیٰ ہاں یہ باتیں سمجھنے کی ہے غور کرنے کی ہے فکر کرنے کی ہیں یہ باتیں اور اسی پانی کے قطرے میں اللہ نے ہماری 2 آنکھیں چھپا کر رکھی ہیں 2 کان چھپا کر رکھے ہیں ایک بولنے والی بہترین زبان چھپا کر رکھی ہے سر کے یہ بال چھپا کر رکھے ہیں یہ بھی انسان کے حسن کو بڑھاتے ہیں اور یہ داڑھی بھی انسان کے حسن کو بڑھاتی ہے اور 5 انگلیاں اور ہاتھ اور پھر انسان کا جو اندرونی سٹرکچر ہے جس وقت سائنسدان بھی اس پر غور و فکر کرتے ہیں بچارے دنگ رہ جاتے ہیں پریشان ہو جاتے ہیں اللہ کی کاریگری کو دیکھ کر تو اللہ تعالیٰ اس پانی کے قطرے کو انسانی شکل میں ماں کے پیٹ میں پیدا کرتا ہے پھر یہ بچہ اس دنیا میں آتا ہے لیکن اسے پڑھنے حالات بے خبر آسا لوک بچہ اگر پیشاب کرے اگر رکا وہ نہیں کہیں یہ تل پیشاب یہ بھری اوسس اندر ایسے ہی انسان کو اللہ تعالی ایسے ہی انسان کو اللہ تعالی جنت میں پہنچانا چاہتا ہے دس از اور فائنل ڈیسٹینیشن ہماری آخری منزل جو ہے یعنی ایک پانی کے معمولی قطرے سے پیدا کر کے انسان کو اللہ تعالیٰ ایک ایسا بادشاہ بنانا چاہتا ہے کیسا بادشاہ اس پہ آج ٹیلی ویژن ہوتی تھی آسان مینشن سے ریموٹ یہ تھی بہت کر ات پہ یہ سا گئی گلستان سٹیشن ات پہ کور یہ سا گئی اردو 18 کیا تھام وغیرہ بہت وی ٹیلی ویژن اونمت کہیں بہ بڑ موبائل کر استعمال وی مجھے زر نیا ہوت لکٹس موبائلس اکی یت موبائلس زر نیا مگر بہت ات بڑس موبائلس بیزار کہیں یہ بھی اللہ کی ایک نعمت ہے اگر ہمیں استعمال کرنی آ جائے تو چھ میری کت تران فکر تو ون میں تہ نش یہ کت ون ایک چند باتیں کہ اللہ کے کریشن پلان پر غور کرو یہ علم جو تم پڑھتے ہو یہ قبر یپور یپور دیو اللہ تعالیٰ علم یہ اخ رست بکار ان وول قبر مزید علم ہاں یہ ضرورت سن اس کے سیکھنے کے بغیر کوئی چارہ نہیں اور کوئی مولوی اور کوئی بڑا مسٹر اور کوئی انجینئر فلاسفر اسے انکار نہیں کر سکتا ہے ہم تو یہ مانتے ہیں لیکن مقصد کا علم کیا ہے
بولو یہ ضرورت کا علم ہے سب بولو ہاں یہ ضرورت کا علم ہے پھر ایک دفعہ بولو ہاں یہ ضرورت کا علم ہے بولو جو علم ہم پڑھتے ہیں جو علم ہم پڑھتے ہیں یہ ہماری ضرورت کا علم ہے یہ ہماری ضرورت کا علم ہے اور وہ علم اور وہ علم جو ہمیں جو ہمیں مرنے کے بعد مرنے کے بعد کام آئے گا کام آئے گا علم دین ہے علم دین ہے یہ ادارے کھولنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی اختر صاحب نے اپنے آپ کو تھکایا اگر ویسے ہی لڑکے پیدا ہو جائیں گے جیسے عام کالجوں میں پیدا ہوتے ہیں ایسے ہی لڑکے ایسے ہی طلباء اور ایسے ہی طالبات اس سے یہاں سے بھی فارغ ہو جائیں گی تو کوئی مقصد نہیں ہے یہ سکول کھولنے کا اگر دیوبند من سے اچھی نیرہن تو کوئی ضرورت نہیں تھی دیوبند بنانے کی البتہ اگر گورنمنٹ بار اچھا ہلک کور گورنمنٹ کیا دپا گورنمنٹ از دا پیپل بائی دا پیپل فار دا پیپل اچھا گورنمنٹس مخالف کہ گورنمنٹ استن یہ خامخواہ دنیا کے لوگوں نے ایک خامخواہ حکومتوں کے ساتھ جھگڑا اٹھایا ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکومتوں کے ساتھ جھگڑنے کے لیے پیدا نہیں کیا ہے اللہ تعالیٰ نے پانی کے قطرے سے پیدا کر کے ہمیں جنت میں پہنچانے کا منصوبہ بنایا ہے اس لیے حکومت بھی کون ہے لوگ ہی حکومت بنانے والے ہیں کسی مرد کو چاہیں تو کسی مرد کو بنائیں چاہیں تو کسی عورت کو بنائیں پیغمبروں نے حکومتوں کے ساتھ لڑائیاں نہیں لڑی ہیں اور کسی پیغمبر کو ایک دو پیغمبروں کو حکومت ملی ہے باقی ایک لاکھ چوبیس ہزار میں سے دو تین پیغمبر لیس کر کے باقی جتنے بھی پیغمبر آئے کسی کو حکومت نہیں ملی ہے حکومت پیغمبروں کا ٹارگٹ نہیں ہوتا ہے پیغمبروں کا ٹارگٹ یہ ہوتا ہے کہ خدا کے بندے جو ہیں وہ خدا کے کریشن پلان سے واقف ہو جائیں اس لیے وہ مشقت اٹھاتے ہیں تکلیفیں اٹھاتے ہیں خدا کے لوگوں کو خدا کے احکام سے باخبر کرنے کی کوشش کرتے ہیں اس لیے کہو کہ ہم ضرورت کے علم کے ساتھ ساتھ بولو ہاں ہم ضرورت کے علم کے ساتھ ساتھ ضرورت کے علم کے ساتھ ساتھ ضرورت کے علم کے ساتھ ساتھ مقصد کا علم حاصل کرنے کی کوشش کریں گے دن دگنی رات چگنی محنت کر کے اس منزل تک پہنچنے کی کوشش کریں گے جس منزل تک پہنچانا خدا کا کریشن پلان ہے منصوبے تخلیق ہے کروا انشاء اللہ تعالی وہ کیا تھو تو یا علم علم ون آ گو ضرورت علم آ گو بیا گو مقصد ہاں بہت میں بہت خوش ہو گیا آپ نے یہ بات یاد رکھی ہے علم کس یہ علم برائے تن ہاں علم بنائے اس علم سہ علم برائے یار ہاں علم برائے علم را برتن زنے مارے بود اگر تو یہ علم حاصل کرو یہ بنو صرف تہند خاطر کن وقت علم را بردل زنے یارے بود اگر سہ علم تھی حاصل کرو یم سات یار یعنی خدا بن سند اصل یار کس خدا سو علم سہ گھس اچھا حاصل یارے بود یہ یری یہ یری کروا اخ دلیل اخ ون بہت دون پانچن منٹن مگر یاد تھو یہ دلیل کہ طالب علم کھت نائی مز کت مز کھس دس کرو مثلاً جیل ڈل تھی وچمت جیل مانسبل وچمت جیلس اکس کرو سل ہوا کوڑن تیز ہوا آو ناو لج پھٹنے ناو لج ام بروٹ بو ٹھٹ کورمت شرو ہنزس اکھا ووتھس مثلاً ارشاد احمد چچا جان ٹھیا باٹنی پرمس اچھا تس ہنزس بچارس کیا اس پتہ باٹنی کا جانور اس پتہ بیاکھا ووتھس ٹھیا زالجی پرمس تو ہنزس کیا اس پتہ بیاکھا ووتھس بیاکھا تھا بیاکھا ہنزن ہن لا ادری لا ادری لا ادری آئی ڈو ناٹ نو بہت زانے نہیں بہت زانے نہیں دس چاچا نصف زندگی سے کرمز آئی نصف زندگی سے کرمز نچک زانا باٹنی نچک زانا زالجی نچک زانا بیاک سائن فل میڈیکل نچک زانا نان میڈیکل تین یتن کوڑن ہوا ہاں کیا کوڑن ہنزس گئی شرمندگی ہنزس کیا گئی
اور اتھے ناولج پھٹنی شروع طول ودنس جو شروع طول ودنس بہن سفر کر دریا سمز جل سمز بھائی یا کن زیس مز یا کن جائے بھائی ات آبس مز بہرحال ہم ونان و کیا کرو حضن ووک واپس میان سن گبرو کیا ووک میان تہو باٹنی تہ پرم تہو باٹنی تہ زالجی تو پرم فل میڈیکل تو نان میڈیکل تو سرٹ ہوا کہ علما ولما تہ پورمت دپ نا چاچا اس بسان مل پور اس بسان نمبل یہ دریاو یہ زوئی اچھا سہ علما ولما اد ونو تہ مے ٹھیک نصف زندگی کرم ضائع بسمو تہ ونان تہو فل زندگی کرم آولینس مز پھسائے یت آولینس مز نت باٹنی چلان نت زالجی چلان نت کیمسٹری چلان نت چیز چلان دس چاچا تیل کیا چلو ات چاچا ونتا بہت کیا چل یہ دکھ نم جام ہوکن شیرن کڑت نتن انہ پان زر تو بی زنگ وائی تاکہ ترو اپور تاکہ ترو سانٹ علم گو یہ آخرت علم یل قبر مز تھی واتو تت ونس وٹ از یور کوالفکیشن یہ ونس تک کہ سہ ڈی سی سہ فلانی چیز سہ فلانی چیز تت یس ون مان رب کا کیا یس ون ماں دین کا ماں من حاضر رجل من حاضر تو بتا تیرا رب کون ہے ماں دین کا تیرا دین کیا ہے اور پہچانتے ہو اس شخص کو یعنی حضرت محمد عربی کی شکل دکھائی جائے گی اور اگر اس کو پہچانے گا پیارے نبی کو تو اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیں گے اس کے لیے جنت کے دروازے کھول دیں گے اس لیے تم سب بچے میرے ساتھ وعدہ کرو ہاں کیا کرو میری عمر اس وقت 75 سال کی ہے کتنے سال کی ہے پلس 75 میری عمر 16 وری 17 وری برونٹ سے ریٹائر گومت لیکن اور 88 وری سے تو ہے شرین سات میں گزرمت اخ بات چھو تو میں ستن کرن تھوا تو یاد میں سے بچو تھوا تو یاد ونیو ہم اردو بھی پڑھیں گے ونیو ضرورت کے مطابق ہم سوشل سائنس بھی پڑھیں گے ضرورت کے مطابق ہم فل میڈیکل بھی پڑھیں گے ضرورت کے مطابق لیکن ہماری اصلی لیاقت قابلیت صرف علم دین حاصل کرنے پر صرف ہونی چاہیے اصل دین اصل کیا چھو یل مرو ن چل تی باٹنی نل تی زالجی تی چل تھالجی کیا چل تی تک تھالجی کت ونان اختر صبا ان ووت زان تھالجی کت ونان یہ بہت ون ون تی ہاں یہ امتحان چانہ خطر نا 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 تھالجی تھالجی آ گئی زالجی آ گئی بیالجی کیا گئی تم گئی ہم علم بیا کیا گئی تھالجی کیا گئی تھالجی چھو ماسٹر ووت زان پوز ون جو صفائی ونان اہن سا وتن کھڑا ون تھالجی کیا چھو تمو ون اگر آپ اب یہاں پر بیالوجی بھی پڑھائیں گے زوالوجی بھی پڑھائیں گے سب یہ پڑھائی سائیکالوجی بھی پڑھائیں گے تھالوجی نہیں پڑھائیں گے تو کیا مطلب ہے اس لیے بکر ماسٹرن تہ گزارش ام پڑھنو تھالوجی کیا پڑھنو تھالوجی ونان دینیات کیا ونان یمن کتابن مز دین تس ونان تھالوجی کیا ونان کیا ساری علم قبر دندس تام ام پتہ تھالوجی لگان سات کیا لگان دنیا خاطر کرو تیس محنت ایتس کالس دنیا مز روزن آخرت خاطر کرو تیس محنت ایتس کالس آخرت مز روزن تت روزن عبدالآباد اینڈ لیس لائف زندگی غیر مختتم سہ زندگی یت اختتام کھین کروا تھی حاصل دینیات ان شاء اللہ تعالیٰ ہاں ونو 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 سائیکالوجی سائیکالوجی زالجی ام سارے ام زن علم ام کرو بقدر ضرورت حاصل ہاں کیا کرو بقدر
خالجی یوسف تاتون حدا ودا پنی سری صلاحیت قابلیت سوی لبریڈی گشی خالجی ہن جو کتابو سایت بریت آسی یہ تیش اک ڈاکٹر بنو انجینئر بنو تات گسو بہترین انسان تہ بہترین مسلمان تہ بنن لہذا اچھو تعلیم ہن مقصد اگر اشتہ بنائے تو خدا تعالی نے اسی منصوبہ یہ تخلیق بنومت چھ اللہ تعالی چھ دیوان ہایت کہ معمولی گند آب قطر کٹ کر سب پود اور سو جنتس مز بنا جنت بادشاہ یعنی لکٹ مکٹ تیت بادشاہ آئے یہ اشار ام سن یہ بن تروائی جنت حاصل کرنے کی کوشش گویا سان تعلیمی ادارن ہند مقصد گھس آن یہ گھو بچہ ہیکن آگاہ کرت تیل سے سن قابلیت نتن یہ کہیں سن عہدہ تم ڈگری دن کم کہیں تیل اگر پن پان اور پن بچہ اصل مقصد نش اصل ڈیسٹینیشن نش وقف کروک نہیں سہ اللہ تعالیٰ گھس سارے واتن جنتس مز کت گھس واتن سہ واتن اللہ تعالیٰ خالجی ہند برکت کم خطر بنا خالجی خالجی گئی دینیات خالجی گئی ولی وہ کرو ساری اللہ تعالیٰ کن دعا اللہ تعالیٰ دین یہ خالجی پنک توفیق پروا ان شاء اللہ تعالیٰ انگریزی پہ ون خالجی انگریزی پہ کیا ون اردو پہ کیا ون دینیات کیا ون گو علم دنیا گو علم بیا گو علم دین بیا گو علم کیا گو بیا گو علم دین تو کروا ان شاء اللہ تعالیٰ تھوا تو یاد اللہ تعالیٰ کر سنس حالت زارس پہ رحم متلو ات زو تھود ہوں کرو اللہ تعالیٰ کن دعا بیشا بیشا کی بات اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى پروردگار سن سالس پٹھ کر رحم پروردگار یت امت سالس پٹھ کر رحم پور انسانیت پٹھ کر رحم یالا یمو بیماریو وکسن پور عالم آورمت چھ پروردگار یمو بیماریو نشن کرن پور انسانیت رہا پور انسانیت دے نجات سارنی انسانن دے نجات مسلمانن دے نجات ملک کشمیر دے نجات پروردگار ژٕ کر اس دشن تہ حفاظت ژٕ کر اس کھوور تہ حفاظت پتہ برونٹھ ہیری بون شد جہد کر حفاظت مالس جانس عزتس ایمانس کر حفاظت اور کشیر ہند لوگ یمن مشکلات اندر ہن شامت یمو مشکلات نش کر ژٕ آزاد پروردگار ژٕ چھک اس یمو مشکلات نش آزاد کرن وول ژٕ چھک خوشحالی عطا کرن وول پروردگار امت مرحوم حس کر مغفرت اس امت زند تت کر ہدایت پروردگار یہ ادار پھڑراون یہ ادار چمکاون لیکن یم ادار مز گشن دین جاری دینک فوار گشن جاری ہدایت گشن جاری پروردگار ام بچ بناوک دینک نمائند سہ اور یم بچی یت یت مدرس اندر پران امن دی سیرت فاطمہ اور سیرت عائشہ اپناونک توفیق سین ساری دعا کر قبول بپات جناب محمد رسول اللہ سبحان ربک رب العزت.